बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, पिछले कुछ दिनों से पाकिस्तान में जो है वो एक इशू बना हुआ है आर्मी चीफ के ऊपर कि आर्मी चीफ का इशू नहीं है, लेकिन जानबूझ के इसको जो है वो इतना डिस्कस कर दिया गया है कि इसको एक इशू बना दिया गया है कि आर्मी चीफ कौन आएगा, किस तरह से आएगा, कैसे आएगा, क्या होगा। इसके ऊपर जो है वो एक जो है वो मसला जो है वो खड़ा कर दिया गया है। और अब जिस तरह से ये हुकूमती जो नुमाइंदे हैं, जो वज़ीर हैं, उनकी जानिब से जिस तरह से बयान आ रहे हैं, उसे देख के उन्हें देख के ऐसा लग रहा है कि अब जो हुकूमत जो है, इनकी और एस्टेब्लिशमेंट जो है, इनकी आपस में लड़ाई हो चुकी है। इनके आपस में जो मामलात हैं, वो काफ़ी ज़्यादा हद तक जो है वो ख़राब हो चुके हैं। इसके अलावा नवाज़ शरीफ जो है वो लंदन निकल गए हैं। नवाज़ शरीफ ने आना था पाकिस्तान, इनकलाबी बन के उन्होंने पाकिस्तान आना था। लेकिन जैसे ही वहाँ पे उनकी जो कत्ल की जो सबूत सामने आया है, नसीम हैदर, जैसे ही वो सामने आया है, तो नवाज़ शरीफ जो है ये एक नामालूम जगह पे यूरोप की सैर को निकल गए हैं, अपने अहल खाना समेत। तो नवाज़ शरीफ क्यों भाग गए वहाँ से कि जब उनके जो सबूत था, जिसने ये दावा किया था कि नवाज़ शरीफ ने मेरी मौजूदगी में अरशद शरीफ और इमरान खान को कत्ल करने की जो है वो एक प्लान किया था, जिसमें अरशद शरीफ को उन्होंने कत्ल कर दिया और इमरान खान पे इन्होंने हमला किया था और इमरान खान अल्लाह के हुक्म से वो बच चुके हैं। इस पे हम जो है वो आज बात करेंगे। साथ ही ये जो 7 महीनों में शहबाज शरीफ के दौरे हुकूमत में ये जो तबाही हुई है, ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत को हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया है, और इसको जिस तरह से इसके ऊपर जब फर्द जुर्म आयद होना थी, उसी दिन हमारे ऊपर इसको मुसल्लत कर दिया गया, इसको वज़ीर आज़म बना दिया गया। आज के प्रोग्राम में इसके ऊपर बात होगी और आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है नुमान खान, जिनका कराची से ताल्लुक है और एक सीनियर जो है वो तजज़िया कार हैं, वो हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। नुमान भाई, क्या हाल है? कैसे हैं आप? ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह अली भाई, बिल्कुल खैर खैरियत से। नुमान भाई, बहुत शुक्रिया, आपने जो है वो हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो मैं आपसे ये सवाल जो है वो पूछना चाहता हूँ कि 2 दिन से जो है एक बहस लगी हुई है आर्मी चीफ के ऊपर कि अहमद नूरानी ने जो है वो एक कहानी लिखी है, हमारे जो आर्मी चीफ है मौजूदा कमर जावेद बाजवा, उनके ऊपर के इन 6 सालों में उनकी जो दौलत है उस पर कई अरबों रुपए जो है वो इजाफा हुआ है। इस पे मैंने आपकी कुछ ट्वीट्स भी देखी हैं, जिसमें आपने जो है वो इमरान खान और उनके जो है वो आपस में मिला के वो सब कुछ जो है वो शेयर किए हैं। लेकिन तारीख में भी हमने देखा है कि जब भी कोई आर्मी चीफ जो है वो रिटायर होता है, तो उसके ऊपर जो है वो आखिरी उसके दौर में उसको किसी न किसी तरीके से जो है वो गंदा किया जाता है। अब अहमद नूरानी की तारीख भी हमारे सामने है, वो किस तरह से, कहाँ से, कैसे पाकिस्तान से भागा और उसने क्या-क्या किया। वो अमेरिका में जहाँ पे वो रैश वज़ीर है, वो वहाँ पे किस तरह से वो वहाँ पे रहता है और क्या-क्या उसकी जो है एक्टिविटीज़ हैं, उससे भी हम वाकिफ़ हैं। लेकिन जो उसने कहानी लिखी है, मौजूदा जो हमारे जो पाकिस्तान की सूरत-ए-हाल है, इसमें अवाम के जज़्बात से जो है वो खेलने की एक जो है वो नाकाम कोशिश की गई है। तो आप इस बारे में क्या कहते हैं कि ये जो कहानी अहमद नूरानी ने लिखी है, ये सच्ची है या झूठी है, या ये प्रोपेगेंडा है, या वाक़ई जो है वो जनरल क जो आर्मी चीफ़ है जनरल कमर जावेद बाजवा हैं, उन्होंने जो है वो इतना पैसा इन 6 सालों में बनाया है जिस दौरान वो आर्मी चीफ़ रह चुके हैं? देखें, दौलत का बढ़ना फिर सबकी चेक कर ली जाए, क्यों नहीं। इमरान खान की भी तकरीबन 250% दौलत बढ़ गई। जो वज़ीर आज़म थे तो उनकी दौलत नहीं थी, उसके बाद उनकी दौलत बढ़ गई, और लीगल होगी तो उस पर कोई एक्शन नहीं हो सकता। इसी तरह अगर बाजवा साहब और उनकी फैमिली की दौलत बढ़ गई, लीगल है तो उस पर भी कोई एक्शन नहीं हो सकता। इलीगल है, कोर्ट में जाए, सिंपल, चाहे खान के ख़िलाफ़ हो चाहे उनके ख़िलाफ़ हो। लेकिन अहमद नूरानी जो कि एंटी आर्मी सोच का हामिल बंदा है, मैंने वो जो जिसका आप हवाला दे रहे हैं कि दोनों, तो मैंने वो कंपेयर करने के लिए दी थी कि जब अहमद नूरानी ने तोशा खाना का जिक्र किया और इमरान खान के बारे में जिक्र किया, तो उसको हमारे सियासी जमात के दोस्तों ने बहुत ज़्यादा बुरा मनाया। क्यों भाई? अगर वो बुरी थी, उस पर आपको यकीन नहीं है, तो आप इस पे कैसे यकीन कर रहे हैं? मतलब ये तो फिर वही हो गया, मीठा मीठा हक हक, कड़वा कड़वा थू थू। दोनों की इंक्वायरी करा लें, इसमें क्या है भाई। एक तो चोरी का मयार कतन ये नहीं होता कि करोड़ों की अरबों की चोरी चोरी होती है। अगर चोरी का मयार हमारे दिन में कोई ऐसा कहीं रखा गया है तो मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। मैं शायद इस चीज़ से आगाह नहीं हूँ कि छोटी चोरी की बात ना की जाए, बड़ी चोरी की बात की जाए। भाई चोरी चोरी होती है, चाहे कुछ भी हो जाए।
तो अगर दोनों ने चोरी किए तो इनका सब की करें, खाली इन दोनों की क्यों, बाकियों की भी करें। असल मसला है कि आप अदालतों में प्रूफ कर सकते हैं, प्रूफ करा है आपने, अगर प्रूफ करा है तो ठीक है, लेकिन अगर प्रूफ नहीं किया है तो फिर अदालतों को भी क्यों बुरा कहा जाता है? अदालत तो चलती ही सबूत पर है, जज का कसूर नहीं होता, वो जज तो फैसले देगा अपनी, जो उसके सामने फाइलें रखी जाएंगी उसमें ऐसा कुछ मवाद है तो वो उस पर सज़ा देता है। अब कुछ भी आप नहीं कर सकते उसमें। तो अगर आपने ऐसे ज़बानी कलामी बातें, जलसे जुलूसों में फैसले नहीं हुआ करते, ये रैलियों में या लॉन्ग मार्च में फैसले नहीं हुआ करते, आपको अदालत में जाना पड़ेगा। कानून तो है, या तो आप कहें हम इस कानून को ही नहीं मानते, मतलब वहाँ भी ये हाल है कि अपने मतलब के फैसले आ जाएं तो अदालतें बहुत अच्छी लगती हैं, उनको खराजी तहसीन पेश किया जाता है और जजिस की तारीफ़ की जाती है, और ख़िलाफ़ फैसला आ जाए उन्हीं जजिस को बेचारों को जो है फिर रगड़ा भी जाता है। भाई क्यों रगड़ा जाता है? आपके हक़ में फ़ैसला ही करने के लिए बैठे हों, वो कानून के दायरे में रहते हुए बात नहीं करेंगे क्या? हर चीज़ को जो है ना, हर पैराए को देखना पड़ता है, अपने मतलब के पैराए को मुसल्लत नहीं कर सकते आप किसी के ऊपर। इससे ज़्यादा अलमिया हो ही नहीं सकता पाकिस्तानी सियासत का कि वो सहाफ़ी जिसको ये ख़ुद बहुत बुरे बुरे अल्फाज से, अलकाबात से नवाजते आए, आज उसी को सर पे बिठा दिया। ये हमारी सियासत का अलमिया है। अरशद शरीफ शहीद को ले लें, सबसे पहला फ़ॉरेन फंडिंग प्रोग्राम इमरान खान के ख़िलाफ़, फिर जुल्फ़ी बुखारी के ख़िलाफ़ उसी ने किया था, लेकिन बाद में अगर उसने उनके हक़ में लिखना शुरू करा तो वो बहुत बड़ी चीज़ हो गया। भाई जो वो रिपोर्ट कर रहा है, या पहले वाली भी सही थी तो बाद वाली भी सही होगी, अगर पहले वाली गलत थी तो बाद वाली भी गलत होगी। उसके खिलाफ घटिया ट्रेंड तक किसने चलाया? एक सियासी जमात ने चलाया। तो ये हमारे अलमियात हैं कि हम सच सुनना नहीं चाहते, सच देखना नहीं चाहते, सिर्फ वो देखना चाहते हैं जो हमारी आंखों को भला लगे, हमारे दिमाग में अच्छा लगे, हमारे दिल को अच्छा लगे। तो ये पाकिस्तान की खिदमत नहीं, ये इसको शख्सियत परस्ती कहते हैं हमेशा। और मुझे कहा जाता है कि मैं इदारे को, बाजवा साहब को, भाई मैं बाजवा साहब, ना मेरे बाजवा साहब रिश्तेदार हैं, ना इमरान खान ने मेरी जायदाद मारी हुई है। मैं तो पाकिस्तान की बात करता हूँ। या तो बराबर आप रखो, दोनों सूरत में इमरान खान गलत कर रहा है या दूसरे जितना गलत करते हैं, नवाज शरीफ, जरदारी, कोई XYZ जितने सियासतदान हैं, तो उनको भी उतना ही बुरा आप भी कहो। ऐसा थोड़ी होता है कि अपने मतलब का जो है वो सब। अब नवाज शरीफ का बयानिया क्या था कि मुझे क्यों निकाला, फ़ौज ने मेरी मदद नहीं की। मेरे पास वीडियो पड़ी है, मैं आपको भेजता हूँ, उसमें आपको क्लियर होगा कि इमरान खान बोला वो फ़ौज मुखालिफ सिर्फ इसलिए नवाज शरीफ के वो जो फ़ौज ने उसकी मदद ही नहीं की। तो आज इमरान खान खुद इकरार कर रहे हैं कि जी फ़ौज इसमें शामिल नहीं थी लेकिन मेरी मदद तो कर सकती थी। तो दोनों का बयानिया तो सेम हुआ ना। जब हुकूमत में होते हैं जब क्यों नहीं स्टैंड लेते? मेरा सवाल तो ये, चाहे नवाज शरीफ हो चाहे इमरान खान हो, भाई जब स्टैंड लो, जब पावर में बैठे हो, तब आपके मीठा मीठा वही सब अच्छा अच्छा हलवे खा रहे होते हैं सब मज़े के। जिस तरह बाजवा साहब की फैमिली का आ रहा है, इसी तरह इमरान खान के इर्द गिर्द लोगों की भी जायदाद का ज़रा तखमिया लगा लें, तब क्या थे 4 साल पहले और अब उनकी जायदादें क्या है। आखिर क्यों बार बार फराह गोगी को डिफेंड किया जा रहा है, फराह खान को डिफेंड किया जा रहा है? क्यों? वाई? भाई वो फराह खान जाने और कोर्ट जाने, आपका क्या वास्ता उससे? आपका क्या लेना देना उससे? किस हैसियत से वो आपके घर में आती जाती है? चले आपकी ज़ौजा की दोस्त है, मैं उनकी ज़ौजा पे बात नहीं करता, वो एक पर्दादार खातून है, उसको साइड पे कर दें आप। लेकिन वो फ़ायदे तो उठा रही थी। बुजदार के ख़िलाफ़ करप्शन के केसेस जो एंटी करप्शन में हुआ, वो इनकी गवर्नमेंट आई पंजाब में, फ़ौरन ख़त्म हो गया। तो आप खुद भी तो फ़ायदे उठाए ना आपने। आप अपने बंदे को छोड़ दें तो वो NRO नहीं कहलाएगा। अलमियात है, ये अलमियात। ठीक है सर, आपका जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू मेरे पास आ गया है। मैं तो ज़्यादा भी अहमद नूरानी पे बात नहीं करना चाहता, क्योंकि इसके बारे में मैंने जो है वो पहले भी पढ़ा हुआ है, पहले भी देखा हुआ है, सुना हुआ है। मुझे मालूम है इसके पास जो मटेरियल है ये कहाँ से आता है। ये इतना बड़ा जो है इन्वेस्टिगेटिव सहाफ़ी नहीं है। इसका जो मटेरियल है, इसके जो सोर्स हैं, वो भी हमें मालूम है कहाँ पर है और कहाँ से इसको जो है वो सारी मालूमात दी जाती है। इसलिए इसके ऊपर मैं बहस नहीं करना चाहता। लेकिन ये जो आपने बात की है कि नवाज़ शरीफ जिस तरह से कहता था कि फ़ौज को मेरी मदद करो, इसी तरह इमरान खान जो है
وہ بھی فوج کو یہ کہتے تھے کہ میری مدد کریں۔ دیکھیں نواز شریف کا جو مسئلہ ہے وہ کچھ اور ہے، وہ ایک کرپٹ شخص ہے اور وہ کرپشن میں فوج کی مدد چاہتا تھا۔ لیکن عمران خان جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جب ریجیم چینج آپریشن ہوا ہے تو پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کا مجرم جو ہے اس کو وزیر اعظم بنا دیا گیا۔ پھر اس کے بعد 6-7 مہینوں میں جو پاکستان کی تباہی ہوئی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ پچھلے 6-7 مہینوں میں پاکستان کے ساتھ کیا ہوا۔ کل خواجہ آصف نے قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے یہ بیان دیا کہ معاشی طور پہ پاکستان اب اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا۔ تو عمران خان کے کہنے کا یہ مطلب تھا کہ شہباز شریف جو ہیں، جو کہ ایک جو ہے وہ مجرم ہے، جس دن اس کے اوپر فرد جرم عائد ہونا تھی اسی دن اس کو جو ہے وہ وزیر اعظم بنا دیا گیا۔ کیا عمران خان کی یہاں پہ فوج سے جو اختلافات ہیں وہ درست نہیں ہے کہ آپ کو جو ہے وہ نیوٹرل نہیں رہنا چاہیے تھا، بلکہ کسی ایسے بندے کا جو ہے وہ ریاست ہے نا، ریاست کے اہم ستون ہے، آپ نے کوئی ایسا بندہ ہائر کرنا تھا کہ جو کم سے کم کرپشن سے پاک ہو، کم سے کم اس قابل ہو کوئی جس کے اوپر جو ہے وہ فرد جرم عائد نہ ہونے والی ہو اور وہ پاکستان کو جو ہے وہ سنبھال سکے یا حکمرانی کر سکے۔ کہ کیا پوری پی ایم ایل این میں یا پیپل پارٹی میں یا پی ڈی ایم میں کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں تھا کہ جس کے اوپر جو ہے وہ کوئی کیس نہ ہو اور وہ اس کو جو ہے وہ وزیر اعظم بنایا جا سکتا ہو؟ میں تو دیکھیں بات یہ ہے میرے بھائی، عمران خان صاحب کا مسئلہ بھی یہی ہے کہ وہ اپنے علاوہ کسی کو نہ ایماندار سمجھتے ہیں، نہ سمجھدار سمجھتے ہیں اور نہ قابل سمجھتے ہیں۔ وہ بولتے ہیں صرف میں، ان کا یہ مسئلہ ہے میں کا، وہ کسی کو قابل نہیں سمجھتے۔ ان کی اپنی پارٹی میں بھی یہی مسئلہ شدت سے ہے کہ وہ کسی کو قابل ہی نہیں سمجھتے۔ دیکھیں یہاں شخصیت پرستی کی سیاست ہوتی ہے، اس پورے خطے کا المیہ یہ ہے کہ جو لیڈر ہوتا ہے نا وہ بولتا ہے صرف میں، میری پارٹی، میں اور میں اور میں، بس میں۔ اب پرابلم یہ ہے کہ وہ اسمبلی میں بیٹھے ہوئے تھے بھائی، اچھے تھے برے تھے چور تھے ڈاکو تھے، اسمبلی کے ممبر تھے، کیا کرے ابھی؟ اسمبلی سے ہٹا دیتے آپ ان کو اپنے دور میں، کوئی ایسا قانون پاس کر لیتے بھائی کہ جس پہ کوئی مقدمہ ہوگا اسمبلی ممبر نہیں رہے گا۔ اسٹیٹ بینک آپ نے دیتے وقت کیوں نہیں سوچا؟ اسٹیٹ بینک کا بھی تو بل پاس کرایا نا کہ اسٹیٹ بینک اب چلا گیا آئی ایم ایف کے پاس، وہ عمران خان کے دور میں ہوا نا میرے بھائی۔ اب آپ رو کس بات پہ رہے ہیں؟ معاشی حالات صحیح نہیں۔ عمران خان جب وزیر اعظم تھے کتنی ڈبل ہی مہنگائی ہوئی نا ان کے دور میں بھی، کیا ان کے دور میں ڈبل نہیں ہوئی تھی مہنگائی؟ پونے 4 سال میں آلموسٹ ڈبل ہوئی۔ پیٹرول کہاں تھا کہاں چلا گیا، ڈالر کہاں تھا کہاں چلا گیا، ہر چیز ان کے دور میں بھی جو ہے وہ بڑی تھی۔ پھر ان کی پوزیشن یہ تھی کہ وہ اندر پی ٹی آئی کے لوگ ان کو برا کہہ رہے تھے۔ یہی جو آج پی ٹی آئی کے فوج کے خلاف لکھ رہے ہیں یا جو دوسرے معاملات پہ لکھ رہے ہیں وہ ان کو خلاف تھے۔ بزدار کے خلاف پی ٹی آئی تھی کہ بھئی اچھا ہے وہ نہیں ہے وزیر اعلیٰ، اس کی پکڑ نہیں ہے، لیکن ایک کمزور وزیر اعلیٰ وہاں کیوں رکھا گیا تھا یہ عمران خان بہتر بتا سکتے ہیں بھائی، کیوں رکھا ہوا تھا ایک کمزور وزیر جو فیصلے ہی نہیں رہ سکتا تھا، جو ایک بنی گالہ کی فون کال پر جو ہے تھر تھر کانپ جاتا تھا۔ تو ابھی کیا کر سکتے ہیں؟ خود فیصلے انہوں نے کتنے فیصلے ہیں جو انہوں نے غلط نہیں کیے ہیں، بہت غلطیاں کی ہیں، اقرار بھی کرتے ہیں ہاں جی مجھ سے غلطیاں ہوئی ہیں۔ اچھا ان کی غلطیاں پھر درگزر کیوں کی جاتی ہیں بھائی؟ یہی تو مسئلہ ہوتا ہے، غلطی ہی کا تو خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے آپ کو، اور کیا ہوتا ہے؟ آپ بول رہے ہیں میری غلطیاں معاف کر دو، اس کو بات ہی نہیں کرو بھائی، اپنی پرفارمنس پہ بات کریں آپ۔ فگرز دینے میں کیا ہے؟ فگرز تو کوئی بھی دے دے گا۔ تو اس طرح تو وہ کہتے ہیں ہماری 6% 5.97 کو ان کی گروتھ ریٹ، یہ گروتھ ریٹ ہے عام آدمی کی پوزیشن کو پتہ، گروتھ ریٹ جانتا ہی نہیں ہے کہ عام آدمی عام پاکستانی۔ تو پھر نواز شریف والے گروتھ ریٹ پھر کیوں پھر خراب کر دی 6.12؟ یہ فیگرز ہیں، اسے عام آدمی کا، عام آدمی بولتا ہے عام پاکستانی کو بیچارے کو اس چیزوں سے کیا غرض ہے؟ وہ بولتا ہے یار میں کھاؤں کماؤں عزت سے رہوں۔ اب اگر آپ گروتھ ریٹ کو ڈسکس کریں گے تو نون لیگ کی 2017 میں گروتھ ریٹ 6+ تھی، تو اس کو کیا کریں پھر آپ؟ یعنی کہ وہ خراب کی گئی بعد میں، عمران خان نے کری، پھر عمران خان نے سنبھالی پونے 4 سال میں، تو پھر ان کو بھی دے دو اتنا لمبا ٹائم۔ یہ مسئلہ نہیں ہے میرے بھائی، ان سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں۔ اب دیکھیں نا 10 سال تک وہ سیاست میں اپنے آپ بتاتے رہے میری بہترین ٹیم ہے، اسد عمر تو آئے گا جادو کر دے گا، جی جادو کر دے گا۔ 10 سال لگے اس کو اسد عمر کو وزیر خزانہ بنانے میں۔ 2008 سے ہم سن رہے تھے، 2011 میں اس کو ہائپ پکڑا، پھر تو جی اسد عمر ہی اسد عمر تھا نا، ٹیم کا وہ سمجھ لو نائب کپتان تھا وہ ایک طریقے سے، شام محمود قریشی سے زیادہ پاپولر تھا وہ، کہ حکومت آئی اسد عمر جو ہے وہ پاکستان کے سارے قرضے ختم کر دے گا، زیرو کر دے گا، آئی ایم ایف کو لات ماریں گے ہم، ورلڈ بینک کو لات ماریں گے،
سب کو لات مار دیں گے ہم قرضے، بلکہ ہم دیں گے. بھری پڑی ہیں 2011 کے بعد. آپ ٹویٹس اٹھا کے دیکھیں، آپ دیکھ لیں لوگوں کی یہ رائے تھی. کیا ہوا؟ اپنے وزیر خزانہ کو لگایا، چند مہینوں کے بعد اسے کک آؤٹ کر دیا. یہ نہیں، وہ ایبل ہی نہیں تھا بندہ پھر تو اس کے اوپر کھیلا کیوں اتنے سال؟ آپ نے اتنا ہائپ دیا اسے، اتنی ہوپس دی عوام کو، وہ بندہ تو زیادہ عرصے رکھا ہی نہیں. پھر آپ نے اس کو ہٹا دیا. اٹ مینس کہ وہ ایبل ہی نہیں تھا، وزیر خزانہ بننے کی پوزیشن میں ہی نہیں تھا وہ، اس کے پاس کوئی فیچرز ہی نہیں تھے. آپ کی تیاری، پھر آپ بولتے ہیں ہماری تیاری نہیں تھی. ایک تو آپ کا یہ بڑا مسئلہ ہے. او بھائی، آپ مسلسل 22 سال سیاست میں، اور 22 سال میں آپ آ کے حکومت میں آ کے بولیں گے ہماری تیاری نہیں تھی، کیونکہ اب ہم تیاری سے آئیں گے. تو یہ تو شہباز شریف بہار تو جب گورنمنٹ سے باہر آتے ہیں اب ہم بہتر کر دیں گے، اب ہم بہتر کر دیں گے. فرق کیا ہے ان دونوں چیزوں میں؟ اور پھر فوج کو سیاسی کیوں بنا رہے ہو؟ خود نپٹو. فوج کیوں مدد کرے؟ آپ کہہ رہے ہیں ان کی کرپشن کا، بھائی ان کا بھی کرپشن کا مسئلہ نہیں تھا، یہی تو مسئلہ ہے. اس کو کیا کرپشن کے کیس میں آپ نے باہر نکالا ہے؟ کرپشن کے کیس میں نواز شریف کو سزا دی آپ نے، تو بتائیں مجھے. پاناما پہ سزا دی ہے تو بتائیں مجھے. مسئلہ تو یہی ہے، پرابلم یہی ہے نا. ابھی دیکھیں نواز شریف نے ایک اسمبلی میں تقریر کی تھی، جی اگر میرے اثاثے بڑھ گئے تو آپ کو اس سے کیا؟ ابھی خان صاحب نے بولا کہ بھی توشہ خانہ میں نے اگر ایک چیز لے کے بھیجی تو آپ کو اس سے کیا؟ بات وہی ہے. اور ہم اس کو ڈیفائن کیا کریں کہ جی وہ تو اربوں کی تھی، یہ تو بہت چھوٹی سی ہے. بھائی آپ کو رسیدیں دینی چاہیے. پھر عمران خان صاحب نے بھی حال ہی میں کہا، میں نے تو نہیں کہا، عمران خان نے کہا ہے کہ میں مقدمہ کرنے لگا ہوں. آج 1 ہفتہ ہو گیا، آلموسٹ 6 دن ہو گئے. مقدمہ کیا شاہ زیب خان زادہ پر، کہہ رہے تھے دبئی میں بھی کریں گے، لندن میں بھی کریں گے، اور پاکستان میں بھی کریں گے. کسی ایک جگہ پر تینوں میں سے اگر مقدمہ ہو تو بھائی مجھے ضرور آگاہ کرنا، میرے شاید لا علم ہو اس بات سے. تو یہ نہیں چلتا کہ جب آپ پاور میں ہو تو فوج آپ کی اچھی، بہت پیاری، ایک پیج، بہت زبردست ہر چیز، جی سبز باغ اور یہ وہ فلانا ڈھماکہ، اور جب آپ باہر نکل جائیں تو آپ کا ٹارگیٹ ہی فوج ہوتی ہے. نواز شریف کا بھی یہی ہے، ان کا بھی یہی ہے. تو یہ اس چیز سے پہلے آپ اپنے آپ کو پریپیئر کریں گے. جب آپ گورنمنٹ میں ہو تو سخت فیصلے لینے کی آپ کے اندر طاقت ہونی چاہیے. جب آپ بیٹھے ہوں حکومت میں تب آپ ایسے بولڈ فیصلے لینے کریں کہ ہٹا دیں جی، جو نہیں سنتا آپ کی بات فوراً ہٹائیں اسے. آپ کے پاس اختیار ہے، کیوں نہیں ہٹایا آپ نے؟ پھر آپ بولتے جی میں بے اختیار تھا. پھر آپ یہ رونا پیٹتے ہیں. اچھا آپ بے اختیار تھے تو پھر سارے کام پھر فوج کے ذمہ ڈال دیں آپ کہ جی میں نے 4.25 سال میں نے کچھ نہیں کیا، جو کچھ کیا فوج نے کیا. اقرار کیا کہ جی ہماری معاشی طور پر مدد کی فوج نے کی، جنرل باجوہ نے کی. خاص کر جنرل باجوہ کا وہ نام لیتے ہیں تو جنرل باجوہ نے ان کی مدد کری. تو اٹ مینس کہ فوج ہی مدد کر رہی تھی نا بھائی. آپ تو کچھ بھی نہیں کر رہے تھے. پھر ہر چیز پھر فوج نے کری. اچھا کیا برا کیا فوج نے کیا. پھر آپ نے کیا کیا؟ آپ نے صرف 4.25 سال بہترین پروٹوکول میں بہترین لائف گزاری، اس کے علاوہ آپ کچھ نہیں کر سکے. تو بھائی آپ کو بیلنس کرنا ہوگا ہر چیز کو. یہ نہیں کہ آپ اگر کسی کو پسند کرتے ہیں تو اس کی تعریف میں حدیں پار کر جائیں. یہ تھوڑی ہوتا ہے یار. پاکستان آپ کی پہچان کیا ہے؟ آپ کی پہچان پاکستان نہیں ہے کیا؟ پاکستان عمران خان کی پہچان نہیں ہے؟ عمران خان پاکستان کی پہچان ہے کیا ہے یہ؟ او بھائی پاکستان سے ہی سب کی پہچان ہے، ہماری آپ کی سب کی، پاکستان سے. تو پاکستان اگر بدنام ہوگا یا بدنام کیا جا رہا ہے تو ہر وہ بندہ قصوروار ہے جو پاکستان کے خلاف لکھ اور بول رہا ہے. پاکستان کے اسٹیٹ کے خلاف بول رہا ہے وہ تو پاکستان بدنام ہو رہا ہے. پاکستان کو تباہی کے دانے پہ لانے کے ذمہ دار وہ لوگ ہیں جو پہلے پاکستان کے خلاف لانگ مارچز کرتے تھے. وہ پاکستان کے خلاف ہوتا تھا لانگ مارچ، کسی بندے کے خلاف نہیں ہوتا تھا. آج بھی پاکستان کے خلاف ہی ہو رہا ہے جو کچھ ہو رہا ہے کہ پاکستان میں کچھ اچھا نہیں ہو، سرمایہ دار نہ آئے. آپ نے دنیا میں پینک کر دینا ہے جی، یہ ہے وہ، یہ چور ہیں، یہ چور ہیں، یہ چور ہیں، یہ چور ہیں. بھائی ایسے نہیں ہوتا. اپنے ملک کا سوچیں. ان سب کو چاہیے، سیاسی قیادت کو، اس میں عمران خان کو تو خاص کر چاہیے. باقی یہ آپس میں مل کے بیٹھے. کیوں فوج کو ان کی کیوں جاتے ہیں فوج کے پاس؟ ایک آرمی چیف کو لے کے جو ہے وہ مطلب پاگل ہوئے پڑے. ہادی یہ بولتے ہیں ہم تو ڈسکس نہیں. ہاں عمران خان کی ہر تقریر میں آرمی چیف کا ذکر ہوتا ہے اور بولتا ہے میرے کو تو فکر ہی کوئی نہیں ہے. اور جو فکر نہیں ہے تو بولو ہی نہیں نا، اس موضوع کو بات ہی نہیں کرو. آپ کو مسئلہ کس سے تھا؟ آپ کو مسئلہ فوج سے تھا یا پی ڈی ایم سے تھا؟ اگر پی ڈی ایم سے مسئلہ تھا تو آپ جاتے اپنے جو جلسے جلوس لے کر پی ڈی ایم کی قیادت کے گھر جاتے. آپ جاتے زرداری ہاؤس جاتے، آپ جاتے رائے ونڈ جاتے، آپ جاتے ماڈل ٹاؤن جاتے، آپ کسی کے گھر ان کے لیڈران کے ان کے گھر جاتے نا. آپ چلے گئے جناب کور کمانڈر پشاور کے گھر. او کیا ہو گیا آپ کو؟ ایک طرف آپ بولتے ہیں جی فوج کے مخالف نہیں ہیں،
ہم صرف جنرلز کے مخالف ہیں. کوئی ادارہ مجھے بتاؤ بغیر سربراہی کے کوئی چلتا ہے؟ یہ نہیں کہ گورنمنٹ آ جائے تو عمران خان سربراہ نہ ہو اور گورنمنٹ چل رہی ہو. یہ کوئی طریقہ ہے؟ ایک آفس ہے کوئی بھی کسی بھی ادارے کا، چلے آپ آدمی چھوڑ دیں، ایف آئی اے ہے، کیا ایف آئی اے کے آفس کیا وہ نیچے والا اسٹاف چلاتا ہے؟ اس کا بھی ایک ڈی جی ہوتا ہے. ہر ادارے میں ایک بڑا افسر ہوتا ہے اور اس کے نیچے سارے بڑے افسران ہوتے ہیں. اسی طرح فوج میں بھی سسٹم ہے، جس طرح گورنمنٹ میں ہوتا ہے وزیر اعظم ہوتا ہے، پھر اس کے نیچے سارے وزیر آتے ہیں. وہ طاقتور ہی تو ہوتے ہیں نا. کیا کوئی ایم پی چلائے گا گورنمنٹ یا پی ٹی آئی کا کوئی کارکن چلائے گا گورنمنٹ؟ سسٹم کو پہلے آپ ڈیفائن جس طریقے سے آپ کریں. جنرلز کے خلاف مطلب جنرل ہٹا دیں تو فوج کون دیکھے گا بھائی؟ مجھے بتائیں. جنرل کے ایک دن میں بنتا ہے یا 2 دن میں بنتا ہے یا 2 سال میں بنتا ہے؟ 35 سال لگتے ہیں اس کو جنرل بننے میں بھائی. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ جو شہباز شریف پہ عمران خان کہتے ہیں کہ فوج کو یہاں پہ نیوٹرل نہیں رہنا چاہیے تھا کیونکہ شہباز شریف جو ہے وہ ان کے اوپر فرد جرم عائد ہونا تھی، تو یہ بات عمران خان کی درست نہیں ہے؟ جناب عمران خان کے پاس خالی کی آرمی ہے. عمران خان کے پاس ایف آئی اے بھی تھی، عمران خان کے پاس آئی بھی تھی، عمران خان کے پاس اسلام آباد پولیس تھی، پنجاب میں ان کی اپنی پولیس تھی. اٹھاتے ہیں اس پہ ایف آئی اے کو کرتے اٹھاتے ایف آئی اے کے تھرو. کیس تو ایف آئی اے کا ہی تھا. وہ کیوں نہیں اٹھایا شہباز شریف کو بھائی؟ فوج کیوں اٹھائے گی؟ فوج کو سیاسی کیوں بناتے ہیں آپ لوگ؟ اپنی مطلب کے لیے فوج کو سیاست میں کی گند میں بھی آپ گھسانے کو تیار بیٹھے ہوتے ہیں، اور پھر ایک طرف بولتے ہیں فوج کو جو ہے وہ سیاست میں آنا نہیں چاہیے. ایک طرف عمران خان صاحب بولتے ہیں کریڈٹ لیتے ہیں، ہاں فل ٹائم کریڈٹ لیتے ہیں. وہ ایک امریکن اینکر نے ان سے سوال کیا، انٹرنیشنل اینکر ہے امریکن تھی، کہ جی آپ فوج کی سیاست میں انٹری چاہتے ہیں، فوج کا کیا؟ یہ سوال تھا. انہوں نے سوال کا جواب نہیں دیا. مجھے آواز صحیح نہیں آ رہی ہے. اور دیکھیں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 200 سالہ کرکٹ سوال، وہ بات کیا میں کیا بولوں، کیا سوال کے جواب کہاں؟ چلیں اس جواب کو ہی پکڑ لیتے ہیں کہ 200 سالہ تاریخ میں کرکٹ کی وہ بندہ ہوں جو نیوٹرل امپائرس لے کر آیا. یعنی آپ نیوٹرلس کو اچھا سمجھتے تھے اور یہاں آپ جلسے میں بولے نیوٹرلس جانور ہوتے ہیں. تو آپ کا اپنا کوئی معیار نہیں ہے تو میں کیا بولوں اس پر؟ ایک طرف آپ اپنے کریڈٹ لے رہے ہوتے ہیں نیوٹرلس کو لانے کا، اور ایک طرف جب آپ کے ادارے نیوٹرلس ہوتے ہیں تو آپ غم و غصے کا شکار ہو جاتے ہیں. اور بھائی ان کو نیوٹرلس ہی رہنے دو، ان کو نیوٹرل ہی رہنے دو، ان کو مت لاؤ سیاست میں. آپ خود بلاتے ہو سیاست میں ان کو، آپ خود جاتے ہو ان کے بعد ہماری مدد کرو ہماری مدد کرو. ہمارے سارے سیاستدان، ایک نہیں اس میں ساری پارٹیاں شامل ہیں. کوئی ایک سنگل پارٹی ایسا نہیں ہے جو بولتی ہے نہیں جی ہم فوج سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے یا ہم فوج کی مدد نہیں چاہتے. سب فوج کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں. کیوں ایسا ہے؟ آپ اپنے فیصلے خود کرو. آپ جاؤ پاکستان کے لیے بیٹھو، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھو. یہ چھوڑ دو نفرتیں. اگر وہ چور ہے تو اس کو ووٹ کے ذریعے ہرا دو بھائی. پاور پبلک کی آپ بات کرتے ہو کہ پاکستان کی مالک پاکستانی عوام، ووٹ کی صورت پاکستان کی مالک پاکستان کی عوام ہے نا، تو اس سے ووٹ کے ذریعے ہرواؤ ان کو. ابھی آپ اب بلندیوں کی عروج پر ہیں، آپ بہت اوپر ہیں اس وقت. سارے الیکشن ماشاءاللہ آپ جیت رہے ہیں، بہترین بات ہے. تو آپ تھوڑا انتظار کر لیں تھوڑا سا. اگر وہ الیکشن ابھی ہوتے ہیں کبھی ہوتے ہیں، مطلب کرنے تو ہے نا. ہر حال میں میکسیمم جولائی تک ہی گورنمنٹ کھینچنی ہے نا. جولائی کے بعد یہ گورنمنٹ تو جانی ہے، دوسری گورنمنٹ آنی ہے. تو آپ بیٹھ جائیں جولائی تک، یا چلیں اگلے سال تک جب بھی یہ گورنمنٹ اناؤنس کرتی ہے الیکشن، خاموش ہو کے بیٹھ جائیں اور پھر اس کے بعد جو ہے نئے الیکشن میں جائیں. تو تب آپ ان کو ہرا ہی دیں گے نا. یہ آپ کو اس پہ بھروسہ نہیں ہے کہ تب تک ہم نہیں ہرا سکیں گے؟ کہ آپ کی وہ جو ہے حمایت کم ہو جائے گی حلقوں میں، پبلک کی حلقوں میں، عام عوام میں؟ آپ خود ہی مطلب آپ دیکھیں نا پاپولر ہیں آپ، تو آپ ویٹ کر لیں، ان کو شکست دیں. جو طریقہ کار ہے، آئینی طریقہ کار ہے، جمہوری طریقہ کار ہے، ان کو الیکشن میں ہرا دیں، کلین سویپ کریں. پھر آ کے اسمبلی چلائیں، آپ طاقتور وزیر اعظم بن کر بیٹھیں. لیکن جب سڑکوں پہ نکلیں گے آپ تباہی پھیریں گے. ہم پہلے بھی خلاف تھے جب عمران خان کی تقریریں پڑھی ہوئی، جب ٹی ایل پی اپنے جلد سے جلوس کرتی تھی، روڈوں پہ نکلتی تھی. عمران خان نے سخت تقریر کی تھی، میں اس تقریر کا حمایتی تھا. میں بہت حمایت کرتا تھا، بالکل کرتا تھا. کیونکہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اپنے جو فیصلے آپ کو پسند نہ ہوں تو آپ روڈوں پہ نکل آئیں، روڈیں بند کر دیں، جلاؤ گھراؤ اور یہ اس قسم کی حرکتیں کریں، سسٹم جام کر دیں. اس سے تو ملک کا نقصان ہوتا ہے میرے بھائی. اگر آپ کوئی سسٹم جام کریں گے تو یہ غریب کی روزی روٹی کا کون خیال رکھے گا؟ وہی کام کل جو عمران خان منع کرتے تھے آج وہ کام خود کر رہے ہیں. روڈیں بند کر دیتے ہیں، عوام کو تکلیف ہوتی ہے. کس کو تکلیف ہوتی ہے روڈیں بند کرنے سے؟ کیا وہاں سے وزیر اعظم کو گزرنا تھا، یہ آرمی چیف کو گزرنا تھا، یہ ایکس وائی زیڈ کسی بڑے کو گزرنا تھا؟ بھائی عام عوام ہی بیچاری رل رہی ہوتی ہے نا.
چاہے پہلے والے دھرنے دیتے تھے یا اب والے دے رہے ہیں. تو ایسے نہیں ہوتا میرے بھائی, آپ اپنا بیلنس رکھیں. تو اس طریقے سے تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ ہر چیز فوج. آپ کے پاس بہت ساری ایجنسیاں تھیں, آپ ان سے فائدہ لیتے ہیں. ایف آئی اے آپ کے ٹوٹل انڈر میں ہوتی ہے, اٹھاتے ہیں ایف آئی اے کے ذریعے سے. فوج کیوں بلا رہے تھے؟ کیا ایف آئی اے آپ کے ادارہ نہیں ہے؟ اس کی عزت نہیں ہے, اس کی عزت نہیں ہے, اس کے پاس پاور نہیں ہے. آپ پاور دیں تو صحیح پہلے ایف آئی اے کو. ایف آئی اے اتنے پاورفل ایجنسی ہے, آپ کی سوچ ہے, نیب سے زیادہ پاورفل ایجنسی ہے, لیکن آپ اس کو اختیار دو تو صحیح بھائی. اس کو پولیس تو نہ بناؤ نا. پولیس میں سیاسی بھرتیاں آپ خود کرتے ہیں. بھائی کسی کا رشتہ دار کوئی ایس ایچ او لگا ہوتا ہے, کسی کا رشتہ دار کوئی ڈی آئی جی, ڈی ایس پی ہے, ایکس وائی زیڈ کسی بھی پوسٹ پر ہوتا ہے. یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے. اس کو میرٹ پہ لے کر آپ کی بات ہوتی تھی میرٹ میرٹ میرٹ. اگر بزدار میرٹ ہے تو بس پاکستان کا اللہ ہی حافظ ہے. ٹھیک ہے جی, آپ کا جواب ہمیں مل گیا ہے. اس میں آپ نے ایک بات کہی ہے کہ سب کچھ اگر پہلے فوج نے کیا ہے تو پھر عمران خان نے کیا کیا ہے. تو میرا اب سوال یہ ہے کہ سب کچھ اگر فوج نے کیا تھا تو اس وقت پاکستان کے جو حالات ہیں وہ بہت زیادہ بہتر تھے. تو پھر اب پاکستان جو ہے وہ کیوں تباہ ہو رہا ہے؟ کیوں ہماری اسٹاک ایکسچینج تباہ ہے؟ کیوں ہماری ایکسپورٹ تباہ ہے؟ کیوں جو ڈالر ہے یہ جو ہے وہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے؟ اس میں جو ہے وہ روز بروز اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, روپے کی بے قدری ہو رہی ہے. اس کے علاوہ آپ جتنے بھی جو حالات ہیں اس وقت پاکستان کے جو حالات ہیں انٹرنیشنل سطح پہ جو سب پاسپورٹ کی عزت ہے وہ بھی تباہ و برباد ہو چکی ہے. کہ سب کچھ اگر فوج نے کیا تھا, عمران خان نے کچھ بھی نہیں کیا, تو پھر اب فوج کیوں نہیں کر رہی؟ اب کیوں پاکستان ڈیفالٹ ہونے کے قریب ہے؟ جناب میں آپ کو پہلے بھی آگاہی دے چکا ہوں, تھوڑا سا ریسرچ کرنا ہوتا ہے. اور آپ تھوڑا سا ریسرچ کریں. جب عمران خان کی گورنمنٹ آئی تھی تو ڈالر نے 50 روپے جم کر دیا تھا. ٹھیک ہے, تو جب نئی گورنمنٹ آتی ہے, جب پرانی گورنمنٹ جاتی ہے تو ہیجان کی کیفیت ہوتی ہے. اور آپ کا ملک نہ بہت پہلے پیسے والا تھا نہ اب پیسے والا ہے. آپ پہلے بھی قرضے لیتے تھے, آپ اب بھی قرضے لیتے ہیں. آپ نے 6 ارب ڈالر کے لیے کہاں کہاں نہیں گئے تھے آپ عمران خان صاحب اس وقت کہ ہمیں پیسے چاہیے حکومت چلانے کے لیے, حکومت چلانے کے لیے پیسے چاہیے. پھر آپ کو ایک بل بھی پاس کرنا پڑا تھا. آپ نے اسٹیٹ بینک جو ہے وہ آئی ایم ایف کے کنٹرول میں دے دیا, باقاعدہ وہ قانون بنا ہوا ہے. اب آپ اسٹیٹ بینک کے گورنر کو کسی بھی فورم پر چیلنج نہیں کر سکتے. آپ کو یہی نا بات یہ ہے کہ یہ چیزیں عوام کو کیوں نہیں بتائی جاتی؟ کیونکہ ان کے مفاد میں نہیں ہے. کیونکہ ہم سے یہ بھی غلطی ہوئی ہے, نہیں کرتے بل پاس. میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا, حکومت میں جب ہوتے ہیں تب ترجیحات کچھ اور ہوتی ہیں, جب حکومت سے باہر آتے ہیں ترجیحات کچھ اور ہوتی ہیں. اب گورنمنٹ سے باہر آ گئے, گورنمنٹ جب نہیں سنبھلتی ہے, ویسی گورنمنٹ مصیبت میں ہوتی ہیں جب نئی گورنمنٹس آتی ہیں. عمران خان کے لیے بھی بڑی مشکلات ہوئی تھیں. تو اب جو گورنمنٹ آئی ہے آپ نے اس کو ویسے ہی جام کر دیا ہے. لانگ مارچ, پورے شہر کے شہر بند, رکاوٹیں کھڑی کرنا, یہ کرنا وہ کرنا, دنیا کو باور کرانا جی پاکستان جو ہے وہ جو فیل ہو رہا ہے, فیل ریاست ہو رہی ہے. تو آپ کی طرف کون دیکھے گا؟ آپ ملک کی خدمت تھوڑی کریں, آپ تو ملک کا بیڑا غرق ان سے زیادہ کر رہے ہیں. اگر یہ چھوڑ رہے ہیں تو آپ اس سے زیادہ بیڑا غرق دنیا میں یہ میسج دے رہے ہیں. آپ نے لابنگ فرمز ہائر کر لی ہیں, وہ ویب سائٹس کو, انٹرنیشنل میڈیا کو یہ باور کراتی ہیں پاکستان ڈیفالٹ کی پوزیشن میں, اور پھر خبریں لگتی ہیں. بھائی وہ لابنگ فارم کا پیسہ کس بات کر دیتے ہیں؟ اسی بات کر دیتے ہیں نا کہ آپ کو اوپر رکھے, آپ کا ملک بیڑا غرق کر رہے ہیں. وہ آپ کی یہ کیوں نہیں سوچتے؟ آپ اپنے ملک کے خلاف خبریں چلوا رہے ہیں, آپ ملک کی خدمت کر رہے ہیں اس کا مقصد. نہیں بھائی, آپ ملک سے دشمنی کر رہے ہیں. یعنی آپ نے طے کر لیا اگر میں ہوں تو ٹھیک ہے, نہیں تو ملک کی ایسی کی تیسی. ایسے نہیں ہوتا میرے بھائی. ایک طرف آپ بولتے ہیں جی, مطلب آپ اپنے بیانات پر خان صاحب قائم ہی نہیں رہتے ہیں. یو ٹرن بڑے تیز ہیں ان کے. پہلے بولتے تھے یہ فوج ہی تو ہے جس کی وجہ سے ملک بچا ہوا ہے, ورنہ تو ملک 3 حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا. ابھی حال ہی میں انہوں نے بولا جی سیاسی قیادت ہی ملک کو بچاتی ہے, فوجیں نہیں بچاتی, ورنہ بنگلہ دیش ہم سے الگ نہیں ہوتا. تو ان کو اپنے وہ کہتے کیا ہیں, کب کیا کہتے ہیں, اس پہ کوئی سوال ہی نہیں کرتا. ان کا جو فالوور ہے وہ بلائنڈ فالوور ہے, اس کے پاس آنکھیں بھی نہیں ہیں, عقل شعور بھی نہیں ہے. تو اب اس میں اب کیا کر سکتے ہیں؟ ہم تو کچھ نہیں کر سکتے. فالوورس کو تو ہم نہیں کچھ کہہ سکتے. اور زیادہ تر پروپیگنڈا کرنے والے پاکستان کے خلاف, وہ پاکستان نیچے گراؤنڈ ریئلٹی میں پاکستان الگ ہے. سوشل میڈیا پہ الگ ریئلٹی ہوتی ہے. 70% وہ پروپیگنڈا مہم کا ایسا جو پاکستان میں ہی نہیں ہے. کمال کی بات یہ ہے, سب ملک سے باہر بیٹھے ہیں. وہ نہ پاکستان کو ان کو گراؤنڈ کا پتہ ہے, نہ ریلیٹیوز کا پتہ ہے, کچھ نہیں پتہ ہے. وہ پاکستان سے باہر ہیں. بس کہ رشتہ داروں سے سنتے ہیں بھائی تم اپنی بہن بھائی ہو, تمہارے جیسے تم عمران خان کے بلائنڈ فالوور ہو, آپ کے بہن بھائی بھی بلائنڈ فالوور ہیں.
ग्राउंड पर आओ भाई, ग्राउंड पर आओ। जी रहे ना, हम भी मेहनत करके जी रहे हैं ना, फर्क तो हमें भी पड़ा है। हमें तब भी फर्क पड़ा था जब डॉलर एकदम ऊपर गया था। इससे पहले इमरान खान की गवर्नमेंट में पेट्रोल भी महंगा हुआ, हर चीज़ महंगी, हमें तब भी फर्क पड़ा था और अब भी फर्क पड़ा है हमें। तो कोई भी नई गवर्नमेंट आती है, उसके आने के बाद से मुश्किलात खड़ी होती हैं, लेकिन सामने अपोजिशन अगर सिस्टम को जाम कर दे तो और ज़्यादा मुश्किलात खड़ी होती हैं। और ये हर अपोजिशन ये काम बखूबी करती है, चाहे वो नून लीग, पीपल्स पार्टी, मौलाना, XYZ कोई भी हो। आज वही काम इमरान खान कर रहे हैं, वही काम TLP करती थी, वही काम इमरान खान कर रहे हैं। जो नवाज शरीफ की चाहते थी वही इमरान खान की चाहते हैं। फ़र्क क्या है इसमें? दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। अच्छा सर, ये जब से लंदन से नसीम हैदर जो है ये सामने आया है, उसके बाद हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट जो है इनके दरमियान जो मामलात हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो ख़राब नज़र आ रहे हैं। अब जो ये बातें सामने आ रही है कि जो नसीम हैदर जो है ये एस्टेब्लिशमेंट का बंदा है, इसलिए उसने लंदन में नवाज शरीफ के खिलाफ बयान दिया कि अरशद शरीफ के कत्ल में नवाज शरीफ जो है वो मुलव्वस है। उसके बाद दूसरे दिन आर्मी चीफ जो हमारे हैं, जो कमर जावेद बाजवा जो हैं, उनकी फैमिली का जो टैक्स डेटा है उसको लीक कर दिया जाता है। यानी कि हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट जो है ये एक दूसरे के साथ जो है वो उलझ पड़े हैं। अब उसके बाद नवाज शरीफ जो है उन्होंने लंदन छोड़ दिया है और लंदन से वो यूरोप की सैर को जो है वो निकल चुके हैं। तो इसमें आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए भाई, वो लंदन में हुआ है, पाकिस्तान का कानून तो इम्प्लीमेंट होता ही नहीं उधर। और लंदन की अदालतों पर और इन्वेस्टिगेशन पर तो PTI का बहुत, खान साहब का तो बल्कि बहुत ज़्यादा भरोसा, खाली PTI तो नहीं बोलूँगा इसमें, खान साहब का तो बहुत बड़ा बिलीव है। और वो वहाँ केस जीत भी जाएंगे, उनको जीतना भी चाहिए। और पीछे बैक सपोर्ट कर दें उसको, वो सबूत देगा जो कि उसने अभी तक नहीं प्रोवाइड किए हैं पुलिस को। कमाल हैरत तो ये ना, देखें, इल्ज़ाम लगाना किसी पर भी आसान होता है। मैं आप पर इल्ज़ाम लगा दूँ, मैं किसी पर भी इल्ज़ाम लगा दूँ, वहाँ लेकिन कानून है, एक बहुत सख्त कानून है वहाँ पे। नून लीग को बल्कि चाहिए, सबसे बड़ी जिम्मेदारी नून लीग पर आयद होती है कि वो उसको कोर्ट ले जाए। मैंने सुना है कि उन्होंने भी शायद दरख्वास्त दे दी कि इससे सबूत लिए जाएँ, इसने हम पर ब्लेम लगाया। वहाँ दो सूरतें होंगी, या तो वो अपना इल्ज़ाम वापस लेगा और उस पर जुर्माना होगा, छोटा मोटा हो या बड़ा हो, ये वल्लाह आलम। और वो अड़ा रहेगा तो बगैर सबूत के तो वो केस लड़ ही नहीं सकता। अगर उसके पास सबूत हैं तो वो देगा, मतलब वो अपनी, कोई भी बाहर बैठ के इस्टेब्लिशमेंट के लिए या किसी के लिए अपनी, वो कहते हैं ना कि पोजीशन इतनी वीक नहीं कर लेगा कि उससे वो मुल्क छोड़ना पड़ जाए। तो मुझे नहीं लगता, बहरहाल वो इस्टेब्लिशमेंट का आदमी है तो फिर 20 साल से वो बकौल PTI के और बकौल उसके ख़ुद के भी, क्यों 20 साल से नून लीग का कारकुन है और तर्जुमान भी था। चले वो तो उसके उनका आपस का मसला है, हमें उसमें कुछ हम कर भी नहीं सकते और करना भी नहीं चाहिए। लेकिन वो PTI की क़यादत से भी मिलता रहा है ना, जुल्फ़ी बुखारी हो गया, असद कैसर हो गया, कई औरों के साथ उसकी तस्वीर हैं और बड़ी गर्मजोशी से हाथ वाथ मिलाने के मनाजिर भी हैं। तो ये वो फिर सबके साथ मिलता था ना। फिर वो अगर वो बुरा था, उसके ख़िलाफ़ FIRs भी हैं, दीगर मामलात भी हैं पाकिस्तान में। तो फिर ये तो अब वहाँ की गवर्नमेंट जाने है ना, हमारा तो उसमें बनता ही नहीं है कुछ बोलना। और इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात ख़राब हुए, ये नहीं हुए, तो मुझे नहीं पता कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात ख़राब हुए। इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त मुकम्मल न्यूट्रल है और सही कर रही है। और ये देखें, मैं आपको बड़ी एक सच्चाई हकीकत बता दूं कि अभी जब इमरान खान ने हाल ही की सियासी क़यादतें मुल्क बचाती हैं, फ़ौज नहीं बचाती। पहले जबकि बोलते थे फ़ौज ने मुल्क को बचा रखा। मैं, मेरी ट्वीट्स आप देख लें, मैं हमेशा लिखता रहा हूँ, बाकी सब बहाना है, सिर्फ फ़ौज निशाना है। आपकी फ़ौज को कमज़ोर करने पर सब तुले बैठे हैं। आपकी फ़ौज कमज़ोर होगी, आपका मुल्क कमज़ोर होगा। आपका एटमी असासे अगर जिस दिन फ़ौज की सिक्योरिटी से बाहर निकले तो आप समझें आप तबाह हो गए। बस ये जहन में रखिएगा। सारी सियासी क़यादत, चाहे नून लीग हो, चाहे PTI हो, चाहे कोई भी हो, वो सिर्फ फ़ौज की कमज़ोरी और तबाही चाहते हैं। और फ़ौज जिस दिन आपकी कमज़ोर पड़ गई और फ़ौज को आपने कमज़ोर कर दिया, फिर मैं उस दिन आपसे ज़रूर पूछूंगा। ये मेरी ऑडियो आपने संभाल के भी रखनी है ताकि आपको पता चले मैंने आपको क्या कहा था। ठीक है सर, आपका जवाब मिल गया, लेकिन इस बारे में मेजर आदिल राजा जो हैं उन्होंने भी बहुत सी बातें की हैं। उन्होंने पहले अरशद शरीफ का ज़िक्र किया था, फिर अल्लाह उनकी जो है वो गुनाहों को माफ़ फरमाए, वो कत्ल हो गए। उसके बाद उन्होंने कहा था कि इमरान रियाज़ खान जो है वो उन्हें भी खतरा है, इमरान खान को भी खतरा है। इमरान खान के ऊपर भी गोलियाँ चली और इमरान रियाज़ खान के ऊपर भी जो है उन्हें भी निशाना बनाने की कोशिश की गई। उनका जो
सिक्योरिटी गार्ड जो है, उनका जो ड्राइवर है, वो ज़ख्मी भी हुआ है। तो ये जो मेजर आदिल राजा हैं, इनके मुताबिक इनके जो खामोश मुजाहिदीन जो इनको पैगाम देते हैं, वो भी जो है वो कुछ हद तक सच साबित हुए हैं। तो ये जो मेजर आदिल राजा है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? मेरा इतना बुरा वक्त नहीं आया कि मुझे आदिल राजा जैसे भगोड़ों पर जो है वो मैं डिस्कस भी करूं। तरजीहात होती हैं, जो अपने मुल्क के ख़िलाफ़ अपने मुल्क को बदनाम करता है, वो तरजीहात पाकिस्तान के मुफाद में नहीं होती। इसको तो दफ़ा ही समझें और गर्क करें। खैर, दूसरा रहा इमरान खान पर हमले की बात और इमरान रियाज को इतना ख़तरा है, वो भी पूरा बलूचिस्तान विज़िट कर कर आया और पूरा पंजाब विज़िट करा उसने सलाब ज़दगान के लिए, और कोई ख़तरा उसे नहीं है, बेकार है। उसने गिरफ़्तारी भी हुई उसकी, क्या गिरफ़्तारी में उसके साथ उसको उसने ऐसे इल्ज़ामात भी नहीं लगाया कि जी मुझे नंगा करा या कुछ करा। खैर, वो अगर उसको ख़तरा, हाल ही में मेरी एक वीडियोस की नज़र से गुजरी थी कि वो अरशद शरीफ के घर बैठा था, आई थिंक सोयम का दिन था। तो अरशद शरीफ शहीद के जब घर में बकौल उसके कि एक साहब उसके पास आए और साथ बैठे और उन्होंने कहा देखें ये आपका, उसको पूरी लोकेशन बताई, ये आपका कमरा, आप यहाँ सोते हैं और ये वो, मतलब एक तरीके से धमकी दी उसको वहाँ बैठ कर। अब मुझे बताएं, सोयम वाले दिन अरशद शरीफ का घर क्या खाली पड़ा था? इमरान रियाज वैसे बड़े फैक्ट्स के साथ बातें करता है, उस वक्त उस आदमी की कोई वीडियो लेकर आया, अरशद शरीफ के घर पे CCTV कैमरे भी हैं, उसमें वो दिखा के बात करता, देखें ये बंदा था और इसने मुझे धमकी दी। और इसके इर्द गिर्द इमरान रियाज के हर वक्त इसके, वो क्या कह सकते हैं, इसके दोस्त यार कह लें, गार्ड्स कह लें, या इसके फॉलोअर्स कह लें, हर वक्त जम कफ़ीर इसके इर्द गिर्द होता है जहाँ भी ये होता है। तो कम से कम भी 8-10 लोग इसके बिल्कुल करीब ज़रूर बैठे होंगे। तो उनमें से किसी ने वीडियो नहीं बनाई इस बंदे की। मतलब वो भी बहुत झूठ बोलता है, और अक्सरियत उसके जो है ना, बस अब मैं क्या कह सकता हूँ। और हाँ, मेजर आदिल राजा जो रिटायर्ड भगोड़ा, उसके लिए ये ज़रूर कहूँगा मैं कि शामिल तफ्तीश किया जाए, उसको भी बिल्कुल किया जाए कि उसके सोर्सेज क्या आती हैं, किस बिहाफ पे वो बात कर रहा है। मैं उन लोगों में से हूँ, उन हामियों में से हूँ, उन फॉलोवर्स में से हूँ अरशद शरीफ से। मेरा सियासी नुक्ता नज़र ज़रूर इख्तलाफ हो सकता है, दूसरे मामलात में इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन मैं अरशद शहीद के कातलों की गिरफ़्तारी चाहता हूँ, उनकी सख्त सज़ा चाहता हूँ। उसके लिए जिससे भी तफ्तीश करनी पड़े आप करें, और जहाँ उसकी वालदा मोहतरमा का दिल मुतमईन हो, उनसे तफ्तीश कराएं, जो वो बोलें उसको माना जाए। कोर्ट जुडिशनल इंक्वायरी का हुक्म दे उसकी वालदा की दरख्वास्त पर, या उसकी वालदा चाहती हैं कि केस क्योंकि कीनिया में, पाकिस्तान में नहीं है, तो हम वो तफ्तीश नहीं कर सकते जो बाहर वाले कर सकते हैं। तो आप तफ्तीश कराएं, बिल्कुल कराएं, सबको शामिल तफ्तीश करें और किसी को ना छोड़ा जाए। जिसके पास जो खबर है उससे तफ्तीश की जाए। बहुत सिंपल सी बात है। कत्ल आया होगा कि किसने ये घटिया और बदतरीन जुल्म किया है, मतलब इतना जुल्म हुआ है। आप देखें, नज़रियात से इख्तलाफ कर सकते हैं, आप किसी की सियासी वो कहते हैं ना पोजीशन से इख्तलाफ कर, लेकिन मारना तो मसले का हल कहीं कभी नहीं है ना मेरे भाई। ये तो जुल्म है, उसके साथ जुल्म हुआ है, उसकी तफ्तीश हर हाल में होनी चाहिए, कातलों को पकड़ना चाहिए, सहूलतकारों को भी पकड़ना चाहिए। तो मैं भी मुतमईन होऊंगा, पब्लिक भी मुतमईन, ख़ासकर उसकी वालदा मुतमईन होंगी, जो कि उनका हक़ है। और अल्लाह पाक से ख़ास कर दुआ है उसकी मग़फ़रत फ़रमाए, उसको जन्नतुल फ़िरदौस में आला तरीन मुक़ाम दे, और उसके कातलों का अंजाम इबरतनाक हो। ये मेरी दुआ है, दिल से दुआ है। ठीक है सर, आपसे आखिरी सवाल है मेरा कि आपके बारे में अब कहा जा रहा है, अक्सर मैंने ये चीज़ नोट की है, मैंने ये चीज़ देखी है कि आपके बारे में कहा जा रहा है कि आप जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे हैं। क्या ये हकीकत है, या फिर ये जो लोग हैं वो खुद से ऐसी बातें करते हैं, या कुछ आपकी जो है वो बयानात देख के इस तरह की बातें करते हैं कि आपको जो है वो एस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा जो है वो डिक्लेयर कर देते हैं? इस पे आप क्या कहेंगे? बाद लोग तो मतलब इससे भी आगे गए कि जी मैं पैसे लेता हूँ, फलाना लेता हूँ। बात ये, पाकिस्तान में कानून नहीं है, और जो इल्ज़ामात लगाते हैं वो सामने भी नहीं है। मतलब उनका हाल ये है कि वो बातें करते हैं कि टक्कर के लोग। ओ भाई, आप अपनी शख्सियत के साथ, अपने असल तस्वीर के साथ आप आएँ तो मैं आपको बताता हूँ कि फिर मैं आपके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई करूँगा, कोर्ट भी ले जा सकता हूँ आपको।
کہ مجھے جو اسٹیبلش مطلب ایک پاکستانی کی حیثیت سے اور مجھ جیسے ہزاروں لوگ ہیں جو پاکستان کے اداروں کو سپورٹ کرتے ہیں، ریاست کو سپورٹ کرتے ہیں، بیسک ہم پاکستان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ہمیں کسی سے کیا لین دینا، سیاست سے ہمارا کیا واسطہ بھائی؟ جس کو دیکھو اٹھتا ہے فوج کے خلاف بکواس شروع کر دیتا ہے، جس کو دیکھو اٹھتا ہے فوج کے خلاف بکواس شروع کر دیتا ہے۔ بھائی آپ اپنی سیاسی پارٹیوں کو سپورٹ کریں، آپ کا حق ہے، لیکن ان کے لیڈر کے ایسے الزامات کو سپورٹ کرنا جس کا سر پیر نہیں ہے، صرف الزامات ہیں نا سر، ثبوت ہے کوئی تو شیئر کریں، اگر ثبوت نہیں ہے تو پھر الزامات مطلب پھر جھوٹ ہے نا، آپ جھوٹ بول رہے ہیں، مسلسل جھوٹ گند پھیلا رہے ہیں آپ، اور اگر گند کو میں مطلب وہاں جا کے ان کو جواب دیتا ہوں، اس کو کاؤنٹر کرتا ہوں، تو اس میں آپ الزامات لگاتے ہیں، تو لگاتے رہے، میری صحت پر کیا اثر پڑتا ہے؟ جو مجھے جانتے ہیں، پرسنلی جانتے ہیں، جن کے ساتھ میرا اٹھنا بیٹھنا، میرے بہت سارے دوست پی ٹی آئی کے بہت حامی ہیں، نظریات کا ہمارا اختلاف ہے، لیکن ہماری تہذیبیں ہمیں سکھاتی ہیں، ہماری تربیت ہمیں سکھاتی ہے کہ میں تو ان کو کبھی برا بلا نہیں کہتا، ان کی ٹویٹ سے مجھے اعتراض ہوتا ہے جب وہ لکھتے ہیں، لیکن میرا کام ہی نہیں ہے ان کی ٹویٹ پہ جانا، اور وہ میری ٹویٹ پہ نہیں آتے۔ بڑا سمپل فارمولہ ہے یہ کہ ایک دوسرے کی عزت ہے، بھائی اس کے نظریات ہیں، میرے اپنے نظریات ہیں، میں اپنے حساب سے لکھ رہا ہوں، وہ اپنے حساب سے لکھ رہا ہے، میں اس کو پابند نہیں کر سکتا، وہ مجھے پابند نہیں کرتا، بس سمپل سی بات ہے۔ لیکن پاکستان سب کا ہے، نہ صرف میرا نہیں ہے، نہ صرف ان کا نہیں ہے، بھائی سب کا پاکستان ہے۔ جو چیز غلط ہو رہی ہے میں اس کو غلط ہی بولوں گا، ہر حال میں غلط بولوں گا۔ یہ کیا بات ہوئی اگر میں فوج کو ڈیفینڈ کروں؟ میں فوج کو، ادارے کو ڈیفینڈ کرتا ہوں، اور ہر ادارے کو ڈیفینڈ کرتا ہوں۔ اگر میں کرتا ہوں تو اس میں تکلیف کیوں ہوتی ہے؟ اس پہ الزامات کیوں لگاتے ہیں؟ جھوٹے الزامات کیوں لگاتے ہیں؟ دلائل نہیں ہوتے، الزامات ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ، آپ نے جو ہے وہ ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا۔ انشاءاللہ آپ سے جو ہے وہ پھر بات ہوگی، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔